अस्सलाम वालेकुम। मेरा चैनल परनिया वॉइस में आप सबको खुश आमदीद। आज एक प्यारा नावल लेकर हाजिर हैं जिसका नाम है छपा के छप। इस कदर हवा का हक जताना इसे अच्छा ना लगा। शायद के झटके से आंखों पर से कलाई हटाकर घप अंधेरे में आंखें फाड़कर इस 20 साला लड़की को देखने की कोशिश की जिसकी दूर नज़दीक की नज़र खासी कमज़ोर होगी। इसने यकीन की हद पार की। इसे देखते ही मुझे गुस्सा आ जाता है। फिज़ा में घुली लीमू की बास ने मेहमानों की सांसों को काफ़ी खट्टा किया। ज़रा सोचो, अब्बा के मरने के बाद रिश्तेदारों से मोहब्बत एकदम कहाँ से फूट पड़ी। बल्कि अब्बा के होते भी कौन सा फुफ्फो आती थी। बहुत नरम खो शफीक से मसूद फुफ्फा का तस्वुर मेरे जहन में बहुत पुख्ता है। अब्बा ने जब खाला से शादी की तो इसके बाद भी यकीनन फुफ्फो से छुपकर ही आते होंगे। मैं तुम्हारी बात से इत्तफाक नहीं करती। अमन ने इसकी नामुकम्मल बात का आखिरी कोना अपने हाथ में लिया। हमारे घर की दीवारों पे कौन सा हीरे जवाहरात जड़े हैं जिन्हें वो उतारने आया है। फिर खाला मुद्दत को अगर इसके खलूस पर शक होता तो 1.5-2 माह के लिए यूं एक अजनबी को घर में ठहरने ना देती। अमन को अजान के बारे में हरी हरी सोच रही थी, इसलिए इसका लहजा भी सब्ज़ पत्तों जैसा था। खाला को जैसे ज़माने की बड़ी खबर है। इनसा सीधा तो कोई है ही नहीं। बुआ रशीदा बता रही थी कि अजान साहिब के चचा ताया इसी शहर में रहते हैं, जबकि वो हज़रत खाला से कह रहे थे मामू के अलावा शहर में कोई दूसरा रिश्तेदार नहीं है। ऑफिस का मसला था इसलिए इधर आया हूँ। जबकि एक तो ये तुम्हारा जबकि मुझे जहर लगता है। सोने दो मुझे। जब बात इसकी पसंद के खिलाफ हुआ करती तो वो यूं ही रास्ता बदल लिया करती थी। नाराज़ मत हो, सुबह ध्यान से देखूंगी फिर बताऊंगी कि कैसा दिखता है, कैसे बैठता है। तुमने नोट किया, हम दोनों से वो यूं बात करता है जैसे हमारे मुंह में चूसनियाँ हों। रात के सकूत में इसकी हल्की हंसी कली की तरह चिटकी थी। हमसे काफ़ी बड़ा है ना, इसलिए। अमन कुछ सुलझो होकर बोली। वो हमें जाहिल और बेवकूफ़ समझता है, इसलिए। सकूत। शब ने मसहूर सा होकर बरामदे में चित लेटे खूबरू मेहमान के होंठों से चिपकी मुस्कुराहट को दिल लगाकर देखा। सुबह इसे बरामदे में सोता देखकर वो इन्हें शर्मिंदगी में मुब्तला नहीं करना चाहता था, इसलिए रात को ही उठकर अपने कमरे में चला आया। तुम्हारी बात अजान से नहीं हुई? नूडल्स का बाउल थामे किसी मूवी में गुम बैठी बेटी को रक्षिंदा ने ध्यान से देखा। आप जानती तो हैं किस कदर मूडी है वो। हाल अहवाल से आगे बात ही नहीं करता। इसकी जॉब ऐसी है कि वो वाकई बिज़ी होता है। समरा ने एक हाथ से अपने नरम तराशीदा बालों को अदा से पीछे किया। तुम्हें पता है वो आजकल नाजिम आबाद में अपने मामू के घर ठहरा हुआ है। क्या? समरा हल्की आवाज़ में चीखी। मैं बिलीव नहीं कर सकती। इसने नफ़ी में सर हिलाया। यकीनन किसी होटल में होगा। इसे अपनी प्राइवेसी बहुत अजीज़ है। वो दोबारा नूडल्स की तरफ मुतवज्जा हुई। खबर पक्की है क्योंकि गुफरान ने दी है। रक्षंदा लब काटते हुए किसी सोच के ताने बाने में उलझी हुई थी। अब सही मायनों में समरा की भूख उड़ी। इसने बाउल करीबी टेबल पर रखा। ज़ोबिया बता रही थी कि इसके मामू की लड़कियां इतनी अच्छी शोहरत नहीं रखती, इसलिए कह रही हूँ इसे अपने कांटेक्ट में रखो। मामा, वो लड़कियों के मामले में नहीं पड़ता, खुद को बड़ी ऊंची चीज़ समझता है। बिल्कुल ताई जैसा है जो अपने सामने किसी को कुछ गर्दानती नहीं। और आप ज़ोबिया आंटी से इतना फ्री मत हुआ करें। समरा के जहन में नेक्स्ट ईद पे सारा का अजान से फ्री होना याद आया। रक्षंधा ने सवालिया नज़रों से इसे देखा। दोनों माँ बेटियाँ अजीब सी नेचर की हैं। वो माँ पे कुछ और भी वाजह करके इसे मज़ीद उलझन में नहीं डालना चाहती थी। डोंट वरी मम्मा, अजान की चॉइस बहुत हाई फाई है। सारा के मामले में इसकी नागवारी समरा ने भांप ली थी। बंदा ज़रा अलग मिजाज का है। इसे तो पानी का एक गिलास भी पूरे प्रोटोकॉल और नफासत के साथ चाहिए। बेटी के लहजे में दिन दहाड़े जो अजान के जिक्र पे जुगनू चमकते थे वो माँ की नज़रें देख सकती थीं। मोटर पंप के छकाछक से तो निजात मिल गई थी। वॉशरूम में रस्ती टूटियों की टिप टिप भी बंद हो चुकी थी, मगर ऐसा कोई मिस्त्री नहीं था जो सुबह सुबह अकबी सहन में बर्पा होने वाली शड़प शड़प और शरड़ शरड़ करती
چھپ چھپ کرتی سریلی آوازوں سے نجات دہندہ بنتا۔ اس پانیوں پہ چھینٹیں اڑاتی چھپا چھپ ہوئی لڑکی کی وہ زبان نہیں پکڑ سکتا تھا۔ اس نے بس پہلی صبح پردہ سرکا کر دیکھنے کی جسارت کی تھی۔ گو کہ منظر دیدہ زیب تھا اور نیند کی طلب بس پشت ڈال کر دیکھا جا سکتا تھا، مگر اذان مسعود ایسی غیر اخلاقی حرکت کا مرتکب نہیں ہو سکتا تھا۔ شام کو وہ چند فائلز اپنے ساتھ لایا تھا۔ رات خاصی دیر تک وہ کام میں مصروف رہا۔ اب الیاس صبح پھر چھپا کے چھپ اف محترمہ عدن صاحبہ، مجال ہے جو اپنی ڈیوٹی سے چوک جائیں۔ اس نے تکیہ اپنے کانوں پہ رکھا۔ لکھتے رہے ہیں تمہیں روز خواہشوں کے خط۔ ایک لمبا سر لگا۔ اس نے دوسرا تکیہ بھی کان پر رکھا۔ کبھی بھیجے بھی نہیں ہیں؟ اچھا کرتی ہو بی بی جو نہیں بھیجتی ہو۔ دونوں تکیے اٹھا کر دور پھینکے۔ کچھ دیر بعد وہ نک سک سے تیار تھا۔ اب اس کا رخ باہر کی جانب تھا۔ پتہ نہیں یہ لڑکی صحن سے کن زمانوں کی گرد دھوتی رہتی ہے۔ مدحت بڑبڑائیں، امن اگلا صحن صاف کر کے کالج بھی چلی جاتی ہے۔ آپ کو کیا خبر کہ اقوی صحن میں ہر صبح کون سی شوٹنگ چلتی ہے؟ گویا صحن نہیں سمندر کا کنارہ ہوتا ہے۔ وہ برآمدے میں بچھی دوسری چارپائی پہ نیم دراز تھا۔ اس کا موڈ ابھی تک آف تھا۔ ارے عدن اب آ بھی چکو، مدحت نے بآواز بلند پکارا۔ رہنے دیں آنٹی، مجھے ناشتے کی کوئی جلدی نہیں۔ پھر چونک کر اپنی دھلی دھلائی گاڑی کو دیکھا۔ یقیناً یہ امن کی کارستانی تھی۔ آنٹی مجھے اچھی طرح یاد ہے، ماموں کی بھی گاڑی ہوتی تھی۔ ہاں ہوتی تھی۔ انہوں نے اذان کی گاڑی کو حسرت سے دیکھا۔ پھر اس کا کیا بنا؟ وہ ایک دم سیدھا ہوا۔ بیچ کر پیسے بینک میں رکھوا دیے کہ کل کو بچیوں کے جہیز کے کام آئیں گے۔ ماضی کی یاد سے بھیگتا بے آسرا سا لہجہ، نظریں کسی غیر مرئی نقطے پہ ٹکیں۔ وہ گاڑی کس نے خریدی تھی اور وہ رقم کس کے اکاؤنٹ میں شفٹ کی گئی؟ یوں ہی کسی سوچ کے تحت اس نے قدرے جھجک کر پوچھا۔ رقم تو میں نے منیر کے اکاؤنٹ میں ہی رکھوائی تھی، اور گاڑی کا علم نہیں کس نے خریدی؟ آنٹی کا جواب سن کر 2 روز پہلے کہی گئی عدن کی بات بالکل سچ لگی کہ وہ بہت سادہ لوح عورت ہیں۔ کیا میں پوچھ سکتا ہوں کہ رقم کی ادائیگی کتنی ہوئی؟ اور قیمت کا سن کے وہ بھون چکا رہ گیا۔ 9 سال پہلے جب ماموں فوت ہوئے تھے تو میں آیا تھا۔ مجھے اچھی طرح یاد ہے گاڑی بالکل نئی تھی، پھر بھی اونے پونے داموں بیچ دی گئی۔ بیٹا ہمارا پرسان حال کون تھا جس پہ میں بھروسہ کرتی؟ آنٹی نے یوں ہی ہوا میں ہاتھ لہرایا۔ برآمدے کی اوپری سیڑھی پہ بیٹھی چڑیا پھر سے اڑی۔ کھوڑی میں دانے اور آب خورے سے منہ موڑ کر مدحت کو دکھ محسوس ہوا۔ جب حنان حیات تھا تو میرے چچا تایا ماموں وغیرہ جب جب کراچی آتے یہیں قیام ہوتا۔ بے سہارا عورتوں کی خبرگیری کون کرنے آتا ہے؟ منیر کا بھلا ہو، بے آسرا عورت کے جھنڈ میں جھانک تو لیتا ہے، بھلے سال بھر بعد ہی سہی۔ تشکر سے لبریز آواز۔ محسوس کر رہا تھا کہ منیر ان کے لیے ڈوبتوں کو تنکے جیسا سہارا تھا۔ اس نے دکانیں دیکھی تھیں، مین روڈ پہ اچھی لوکیشن پہ تھیں۔ جنہوں نے کرائے پہ لے رکھی تھیں ان سے تفصیلی بات چیت بھی ہوئی تھی۔ منیر صاحب نے ہر جگہ اندھیر مچا رکھا تھا۔ باقی کا کام ان کی آمد کے بعد ہی نپٹایا جا سکتا تھا۔ برے اور کڑے وقت میں اچھے وقتوں کے رشتہ دار اور دوست آنکھیں پھیر کے گزرتے ہیں۔ نہ کبھی ہم نے حساب کتاب مانگا، نہ کبھی اس نے دیا۔ کبھی خیر گیری کرنے آ جاتا ہے تو گلی محلے میں چلو بھرم ہی رکھ لیتا ہے کہ ان کا بھی کوئی ہے۔ مدحت جیسے خود کلامی کر رہی تھی۔ ایک تلخ سی مسکراہٹ نے اذان کے ہونٹوں کو چھوا۔ 2-3 دنوں سے اندر چھپائی بات کرنی مشکل لگ رہی تھی، مگر کرنی تو تھی۔ عدن ان کے قریب سے تیزی سے گزر کر اپنے بیڈ روم میں گھسی۔ اس کے فرشتوں کو بھی خبر نہیں تھی کہ اتنی صبح وہ خالہ سے کیا راز و نیاز کر رہا ہوگا۔ سمجھ میں نہیں آتا کہ ادھر کون سے سیلابی ریلے پہ بند باندھتی رہتی ہو۔ خالہ نے غصے سے باز پرس کی۔ آنٹی باتیں مزے کی کرتی ہیں۔ بمشکل ہنسی پہ قابو رکھا۔ کھلا دروازہ پھلانگ کر ہمسائیوں کا بکرا گھر میں گھس آیا تھا۔ عدن ذرا باہر آنا، ارے اس کو بھگاؤ پودے کھا جائے گا۔ عدن غسل فرما رہی تھی۔ اذان کو ہی اٹھنا پڑا، بکرے کی رسی پکڑی۔ ابو جی ذرا دیکھیں تو کیسے کیسے کام انجام دے رہا ہوں۔ کنڈی لگا کر واپس آیا۔ کچن سے کھٹ پٹ کی آوازیں آ رہی تھیں۔ صحن کے کونے میں لگے بیسن میں ہاتھ رگڑ کر دھوئے۔ میلی موٹی بکرے کے گلے میں پڑی رسی
جیسے ہاتھ میں کھپ سی گئی تھی۔ انڈا، پراٹھا، دہی، رات کا بچا سالن، ٹرے میں ہر چیز نفاست سے موجود تھی۔ ٹرے رکھتے ہوئے نفاست سے عدن نے جائزہ لیا۔ اذان نے اسی پل نظریں اٹھائیں۔ وہ نظر چمکارتی، پچکارتی، چوسنی پکڑانے جیسی ہرگز نہیں تھی، بالکل الگ سی تھی، کچھ جتاتی، کچھ پوچھتی ہوئی کہ کہو کیسا ہوں۔ اس نے یکلخت گڑبڑا کر نظر جھکائی، دکھنے میں، اٹھنے بیٹھنے میں کیسا لگتا ہوں؟ اس نے گڑبڑانے پر وہ بہت محفوظ ہوا۔ اسے کیا ہوا؟ کچن میں آ کر سوچوں میں غرق ہی چائے بنائی۔ کچھ منٹوں بعد چائے کا کپ اسے تھماتے ہوئے اس نے دوبارہ دیکھنے سے احتراز برتا۔ اندر جاتے ہوئے پھر عدن نے سوچا کہ پتہ نہیں یہ خالہ اور بھانجا صبح صبح کس راز و نیاز میں مصروف ہیں۔ اچھا دن چڑھے تو پوچھتی ہوں ان سے ذرا، تو امن کے آنے پر ہی پتہ چلایا جا سکے گا کہ کیا بات تھی۔ یہ قسط تو پہنچی اپنے اختتام تک۔ بہت جلد ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی قسط کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ، فی امان اللہ۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا آپ کی پیاری پرنیا۔